अस्सलाम वालेकुम दोस्तों कैसे हैं। अच्छा दोस्तों, आज जो हम नुस्खा लेकर आए हैं अक्कर बांझपन के लिए, मैंने पहले नुस्खा बताया था, तो ये हमारा एक दूसरा नुस्खा है जो कि जड़ी बूटियों वाला है, जिसको हम सीर कहते हैं, जो कि बहुत ही एक शर्तिया और ग्रंटेड शुदा चीज़ है, जो कि हर हकीम वही जो जड़ी बूटियाँ बनाते हैं वो भी ये नुस्खा शायद उनको पता नहीं है, या जानबूझ कर नहीं देते, या फिर ये काफ़ी महंगा पड़ता है, जिसकी वजह से वो अपने ज़्यादा लालच और के बचत के लिए आप ये नहीं बना कर देते। ये तो मेरी समझ समझ में नहीं आ रहा क्यों नहीं देते, या क्या वजह है। मेरी काफ़ी दोस्तों से भी मुलाकात हुई इसी मसले में, जिनकी मैंने मेडिसिन चेक भी की, जो ये चीज़ें बिल्कुल नहीं थी। तो खैर ये उनके अपने काम है, उनका अपना तरीक़ाकार है, क्या करते हैं। जो मुझे कहा था दोस्तों ने, तो ये एक जड़ी बूटियों वाला नुस्खा है जिसके अज्जा हैं रूमी, मस्तगी, जो कि काफ़ी बहुत ही एक अच्छी और नायाब चीज़ है बांझपन के लिए। मैं इनकी तस्वीर, इनका फ़ायदा जो है ये मुझे बताने की ज़रूरत नहीं, हर बंदा जड़ी बूटियों के बारे में इल्म रखता है। अगर नहीं तो आप नेट पर सर्च मारेंगे, आपको एक एक जड़ी बूटी की हिफाजत के बारे में, फ़ायदे के बारे में पता चल जाएगा। ये कोई इतनी बड़ी चीज़ नहीं है जो मैं बहुत ही लंबी वीडियो बनाऊँ और आपको एक एक करके बताऊँ। मेरा काम सिर्फ कुश्ता जात का है। ये मैं तभी बनाता हूँ जब मुझे इनकी ज़रूरत पड़ती है, और वो भी कुश्ता जात खिलाने से पहले ये ज़रूरी होती हैं हर एक मर्द के लिए। हर एक चीज़ बनाने के लिए, या कुछ ऐसे मसाइल होते हैं, प्रोसीजर होते हैं, जिनमें हम गर्मी, बादी, वायु बादी, या हवा, गैस, इन सब के लिए कुश्ते नहीं बनाए जा सकते। आप हर एक की जुज़ को ख़त्म करने के लिए कुश्ते बनाएंगे तो ये तो 40-45 हज़ार तक बात चली जाती है। आप सिर दर्द, पेट दर्द, जोड़ों का दर्द, इनके छोटे छोटे चीज़ें नुस्खे भी होते हैं, लेकिन अगर कोई बहुत ज़्यादा अरसा गुजर चुका हो, जो लाइलाज मर्ज हो, तो फिर आप ये बनाते हैं। लेकिन आप जो अक्कर बांझपन के लिए चीज़ें इस्तेमाल करते हैं, ये नहीं कि आपके वर्म है, या डेट नहीं सही आ रही, या पैरों में, पाँव में, कमर में दर्द है, या खून की बंदिश है सही तरह से नहीं आ रहा, तो आप इन सब के लिए अलहदा ही कुछ बनाए नहीं। पहले आप जड़ी बूटियों से उसका इलाज करेंगे। वाई बादी, डेट, जो पाँव में दर्द रहती है, या हवा, या गैस, या पेट में पानी का जमा हो जाना, बच्चेदानी का मुंह का बंद होना, या वर्म का ठीक ना होना, या बहुत ज़्यादा गर्मी का होना, इन सब के लिए ये नहीं कि आप कुश्ता जात ही बनाएंगे। अगर किसी का शौक हो, या जो इतना अफोर्ड कर सकता हो, तो आप उसको बनाकर दे सकते हैं, लेकिन उनकी ज़रूरत नहीं पड़ती है। आप इनसे भी काम ले सकते हैं, और एंड पर आप फिर कुश्ता जात इस्तेमाल करवा सकते हैं। जो ये हम हिसाब बना रहे हैं, ये नुस्खा, ये हमारा गारंटी शुदा है। हम ये इस्तेमाल करवाते हैं, और इंशाल्लाह अल्लाह के फर्ज करम से हमें रिज़ल्ट भी इसका मिलता है। और दोस्तों, जो बात रही बंदिश की या कुछ इल्म की, जो ये उल्ट पटांग जी करते हैं, उनका आप सबसे पहले ट्रीटमेंट करें, चाहे आप कुरान आयात से करें जो आपको तरीक़ाकार है, या किसी से पूछे, रब्ता करें जो वो बेहतर जानते हैं, उनसे आप उसका ट्रीटमेंट करें। और उस दौरान औरत के बच्चेदानी पर जो असर पड़ता है, उसके बच्चेदानी में जितनी हीट और गर्माइश जमा हो जाता है, उसको ख़त्म करें। पर सबसे पहले जो अमल है, डेट सही होनी चाहिए। अगर डेट सही नहीं, तो आप ये सब चीज़ें इस्तेमाल नहीं करवा सकते। डेट सही हो, उसके बाद पेट में पेट में गैस, हवा ना हो, बच्चेदानी में वर्म ना हो, वेन्स का जो है वो बंद होना, इन सब के लिए आप बाद में ये चीज़ें इस्तेमाल कर सकते हैं। सबसे पहले जो अमल है डेट का है। पहले जो मैंने नुस्खा बताया था वो वेन्स के लिए था, वो तहरीक के लिए था, वो अंडों के लिए था, जो कि बच्चेदानी के कुछ मसले मसाइल जो थे उनको कवर करने के लिए था, जैसे कि हवा का होना पेट में, या बच्चेदानी में वर्म का होना, या वेन्स का ख़त्म होना, उनमें तहरीक का ना होना, अंडों का ना बनना, उनके लिए था। ये जो नुस्खा है, ये आपके बच्चेदानी में जितनी भी तसीर हीट होगी उसको ख़त्म करेगा। जो पानी बाकी रह जाता है उसको खुश्क करेगा, और
اس کے منہ کو کھول دے گا تاکہ آپ کا جو مقصد ہے وہ پورا ہو جائے، آپ کو امید اور اس کو لگ جائے۔ اور یہ تھوڑا مہنگا ہے جڑی بوٹی، یہ 6-7 ہزار کا پڑتا ہے اگر آپ یہ بنائیں گے اور ایک ماہ اس کو استعمال کریں گے۔ لیکن اس کو استعمال کرنے سے پہلے میں پہلے بتا چکا ہوں ڈیٹ صحیح ہونی چاہیے، پھر آپ یہ استعمال کروائیں۔ اگر جس کو 2-3 سال ہو چکے ہیں نہیں کام بڑھ رہا تو آپ یہ ڈائریکٹ استعمال کر سکتے ہیں، بشرطیہ اس کو ڈیٹ صحیح ہو۔ پھر آپ 40-50 دن یہ استعمال کریں، مرد کی رپورٹ کلیئر ہو تو پھر۔ جس کے جزار میں مستگی ہے یہ ہم نے لی ہے 4 تولہ، یہ تھوڑی مہنگی ہے۔ برادر دنان فیل جو ہم نے لیا ہے 6 ماشا، مرواری موتی 1 تولہ، مصری کوزہ 20 گرام، تباشیر کبوب یہ بھی بہت اچھی چیز ہے، بہت ہی کام کرتی ہے اس کے لیے بانجھ پن کے لیے، لیکن اس کا جو ہے وہ ملانا بہت ضروری ہے، نہیں کہ آپ تباشیر کے ساتھ اور کچھ چیزیں جو ہیں وہ استعمال کر لیں۔ یہ مغلظ جو آپ دیتے ہیں عورتوں کے لیے بانجھ پن کے لیے، اس میں یہ استعمال نہیں کرتے۔ ان سب کی تاثیر کا اور طبیعت مزاج کا خیال رکھ کر آپ پھر اسی کو دیں گے اس کے مطابق تو پھر فائدہ ہوگا، ورنہ کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ یہ نہیں کہ آپ عورت کو ڈیٹ آ نہیں رہی اور آپ یہ کھلاتے رہیں تو آپ کا کام ایسے بالکل نہیں ہوتا۔ جو حکیم پڑھے لکھے ہیں کالجوں میں جو پڑھ کر آتے ہیں ان کو ان چیز کا پتہ ہے، ہر بندہ جو جڑی بوٹیوں کا کام کرتا ہے اس کو ان چیزوں کا پتہ ہے۔ پھر بھی کچھ انجان لوگ ہیں ایسے ہی بنا کے بہت تکفیریں دے دیتے ہیں جن کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وہ اس لیے کہ وہ اگلے بندے کی مرض کا اور طبیعت مزاج کا خیال نہیں کرتے، نہیں دیکھتے کہ اس کو کون سی چیزیں چاہیے، سرد چاہیے، گرم چاہیے، خشک چاہیے، کون سی چاہیے، گرم تر، سرد تر، یا گرم خشک یا سرد خشک، اس حساب سے ٹریٹمنٹ ہوتا ہے۔ تو یہ الائچی خرد ہے، یہ آپ نے لینی ہے 3 تولہ۔ ان سب چیزوں کو آپ نے کھرل کر لینا ہے، الائچی کو جو اس کا اوپر والا چھلکا ہی اتار کر آپ اس کو کھرل کر لیں، کھرل کر کے اچھی طرح سے بریک کھرل کر کے آپ اس کی 35-30 پوڑیاں بنا لیں۔ صبح شام 1 گلاس دودھ کے ساتھ کھانے کے گھنٹہ بعد آپ کھلاتے رہیں اس کو۔ آپ جب کھلائیں گے 6-7 دن کے بعد عورت کو خود ہی محسوس ہوگا کہ اندر میرا سسٹم جو ہے وہ ٹھیک ہو رہا ہے، کام کر رہا ہے، اس کی وائی بادی ہیٹ جتنی بچے دانی میں ہوگی وہ ختم ہو جائے گی، جو پانی رہ چکا ہے بچے دانی میں وہ بھی خشک ہو جائے گا۔ اور اس کے ساتھ ہم نے یہ بنانا ہے بہروزہ، یہ بروزہ ہے، اس کا ہم بنائیں گے کشتہ۔ اس کا طریقہ کار میں بعد میں بتاؤں گا جب اس کی شروع کریں گے اس کو بنانے کے۔ یہ بہت ہی اچھی چیز ہے بروزہ جو ہے، جو کہ بانجھ پن ان کے لیے استعمال ہوتا ہے جو لا علاج ہو چکے ہیں، جن کی رپورٹیں بھی کلیئر آتی ہیں لیکن پھر بھی کوئی نہ کوئی مسئلہ ہوتا ہے اندر جو کہ رپورٹوں میں نہیں آتا یا سمجھ میں نہیں آتا، تو یہ ان کے لیے اخیر پر اینڈ پر یہ آپ استعمال کروا سکتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار میں بعد میں بتاؤں گا، جب ہم یہ شروع کر دیں گے تو آپ یہ استعمال کروائیں تو انشاءاللہ اللہ کے کرم سے آپ کو جو مسئلہ ہے وہ آپ کا کلیئر ہو جائے گا۔ تو دوستو یہ ضرور خیال رکھا کریں کہ طبیعت اور مزاج جو مین کام ہے میڈیسن کا، جو طبیعت مزاج جو مرض کو دیکھ کر ہی دے جائیں، چاہے آپ، میں یہ نہیں کہتا آپ کشتہ جات ہی دیں، مجھے یہی کہتے ہیں کہ آپ ہر ایک چیز کا کشتہ بتائیں، ہر ایک چیز کا بھائی میں کیسے بتاؤں، نہ ہی میں خود سے تو پیسے لگا کر نہیں آپ کو بنا کر دوں گا یا دکھاؤں گا، میرے پاس جو آرڈر ہوگا میں وہی کشتہ جات بناؤں گا اور اس کا بتا بھی دوں گا، اور میں ایک نقطہ ایک بار ہی بنا کر، یہ نہیں کہ آپ نے یہ دوبارہ بنائیں پھر اس کی ویڈیو بنا کر پھر ہمیں بتائیں، یہ کیسے آپ مجھ سے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اور یہ وہ چیزیں آپ اس کو نیٹ سے سرچ کریں یا کسی سے بھی پوچھ سکتے ہیں جو جڑی بوٹی، اگر کسی کو اس نقطے میں شک ہو تو، لیکن بشرطیہ اس کو آپ بندے کی مزاجی طبیعت کے مطابق استعمال کروائیں۔ یہ 6-7 ہزار کا آپ کو پڑتا ہے، کوئی مہنگا ہے کیونکہ یہ رومی مستگی جو ہے 700-800 روپے تو یہی آپ کو تولہ ملے گی، 10 گرام ملے گی۔ اور تباشیر کبوت جو ہے یہ بھی مہنگی ہے، اور مرواری موتی
یہ تمام باڈی کے اعضائے حیثیت جو ہوتی ہیں ان کو طاقت دیتے ہیں، دل، جگر، دماغ جتنے بھی عورت کے ہیں۔ تو دوستو چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کر دیا کریں تاکہ آپ کو ہر آنے والی نوٹیفیکیشن ملتی رہے اور تھوڑی بھائی کی بھی حوصلہ افزائی ہوتی رہے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔